دونوں ہاتھوں کو لہرا کے کہتے ہیں سبحان اللہ. پیچھے والے کے میرے انتقال کے بعد بولیں گے کہتے سبحان اللہ. اور مولانا نواز سے کہتے سبحان اللہ. آخری شعر دیکھیں کہ تو ہے دستار باتیں ہوئے کعبہ عشق تو میں تیرے چرسوں کعبہ عشق تو میں تیرے چرسوں کعبہ عشق تو میں تیرے چرسوں تو اثر میں دعا تو کجا من کو جا